ख्वाजा साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, ये एजेंडा जैसे खत्म होता है मैं आपको मौका देता हूं। एजेंडा जैसे खत्म होता है आपको मौका देते हैं। जनाब स्पीकर, ये आपको एजेंडा खत्म होने के बाद मैं आपको मौका देता हूं। प्लीज आप बैठ जाए, मैं आपको मौका देता हूं एजेंडा के बाद। जनाब स्पीकर, ये अप्रैल 2018 में चारों सूबों ने जिस वाटर पॉलिसी पे साइन किया था, वज़राए आला भी थे और वज़राए आज़म भी थे। 2003 से ये मामला चल रहा था वाटर पॉलिसी का, वाटर चार्टर का, जो पीएमएलएन की हुकूमत में अप्रैल में सेटल हुआ और चारों सूबों ने साइन किए। उस वाटर पॉलिसी में या वाटर चार्टर के अंदर जो है ये एग्री हुआ है बादशाह डैम का और मोमन डैम का, उसमें किसी और डैम का जिक्र नहीं है। मेरी गुजारिश है कि हम एक फेडरेशन है, जो तनाज़ा जिन मसाइल से खड़ा होता है फेडरेशन के दरमियान, वो मसाइल नहीं छेड़ने चाहिए। और जो एक तारीखी डॉक्यूमेंट साइन हुआ है जिसमें चारों सूबों ने और वजीर आज़म ने साइन किया हुआ है, उस तारीखी डॉक्यूमेंट को परसू करें। ये एक बड़ा मेरे पास इस वक्त नहीं है, लेकिन आई हैव दैट डॉक्यूमेंट इन पोजेशन। जो वाटर पॉलिसी है, अगर उसमें देखें तो जो नवाब साहब कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि ये एग्रीमेंट हुआ है बादशाह डैम पे और मोमन डैम के ऊपर, और 150 अरब रुपया जो है ऑलरेडी बादशाह डैम पे खर्च हो चुका है। 122 अरब रुपया उसकी जमीन पे खर्च हो चुका है और 23 अरब रुपया जो है सालाना उसका फिक्स हो चुका है। 9 साल में ये डैम कंप्लीट होगा। आप इसको एक्सेलरेट करना चाहते हैं तो 23 अरब को आप 40 अरब पे ले जाएं। आप इसको 5 या 6 साल में मुकम्मल कर सकते हैं। यह भी एग्री हुआ है कि इसका आप रेजर्वायर पार्ट जो है पहले बनाएं, और रेजर्वायर पार्ट जब जो है वो बन जाएगा तो फिर बिजली की पैदावार जो है वो कमर्शियली फीजिबल हो जाएगी। अगर जरूरत होगी तो उस पर बिजली का जो है वो बिजली घर वहां पे तामीर कर लिया जाएगा, नहीं तो अगर जरूरत नहीं होगी तो नहीं उस पर तामीर किया जाएगा। इट विल स्टे एज ए रेजर्वायर। अच्छा, उसके रेजर्वायर बनने से 35 साल जो है तरबेला की जो है उम्र जो है इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि वहां पे सेडिमेंटेशन जो है वो वहां पे रुकनी शुरू हो जाएगी और तरबेला की उम्र बढ़ जाएगी। ये एक डैम का मसला और डैम को पॉइंट आउट करना चाहिए, क्योंकि ये हमारी तारीख में एम्बेडेड है ये डिस्प्यूट जो है, इसलिए इसको अवॉइड ना करें। ये हमारी तारीख में एम्बेडेड है, वो गलत है ये सही है, उस बहस में जाए बगैर जो है इसको ना डिस्प्यूट करें। एक कंसेंसस डॉक्यूमेंट तमाम सूबों में का साइन हुआ है। कुद्दूस साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे बलूचिस्तान को, खटक साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे केपी को, मुराद अली शाह साहब का रिप्रेजेंट कर रहे थे सिंध को, और शहबाज शरीफ साहब पंजाब को, और शायद खाकान अब्बासी साहब वजीर आजम थे। ये एक हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट है, कंसेंसस डॉक्यूमेंट है। प्लीज उस डॉक्यूमेंट को जो है ना उसको डिस्प्यूट में ना लाएं, उसमें बड़ा क्लैरिटी के साथ ये जो है इसलिए चंदा जमा करना भी बड़ा आसान इकदाम है, लोगों की पार्टिसिपेशन होगी। सबसे बढ़ के जो है कि जब बड़े लोग बात करेंगे पानी की स्केर्सिटी के मुतल्लक, तो कौम को, अवाम को, आम आदमी को इस चीज का एहसास होगा कि भाई चीफ जस्टिस साहब बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब बात कर रहे हैं, ये असेंबली में लोग बैठ के बात कर रहे हैं, मेंबरान बात कर रहे हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स बात कर रहे हैं। लेकिन मैं यहां पे अर्ज करना चाहता हूं कि आप मरीज को जितनी मर्जी बोतलें खून की लगा लें, जब तक उसका खून बहना बंद नहीं होगा मरीज की जान नहीं बचेगी। आपको साथ कंजर्वेशन की आदत डालनी पड़ेगी। एट द हाईएस्ट लेवल जो है डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ेगा कि आप इसराफ से परहेज कर रहे हैं, आप बचत कर रहे हैं, कंजर्वेशन कर रहे हैं। हमारे में इतना इसराफ है कि आप देखें जितना पानी आप इरिगेशन में इस्तेमाल करते हैं 65 या 70 मिलियन एकड़ फीट, आप उतना ही पंप करते हैं जमीन से, और 40-45 एकड़ जो है मिलियन एकड़ फीट जो है, बल्कि 50 के करीब जो है वो सीपेज में चला जाता है, वो पानी जाया हो जाता है। वी हैव टू इन्वेंट और इनोवेट ways and means by which we can save water. At the same time, not only reservoirs are equally important.
لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو پانی کی بچت جو ہے ایک چھوٹے بچے سے لے کے بڑے سے بڑے آدمی تک آپ کو بچت کی عادت ڈالنی پڑے گی. جب تک آپ بچت نہیں کریں گے، خدا را جب تک آپ کنزرویشن نہیں کریں گے، چاہے وہ گیس ہو، بجلی ہو، پانی ہو، آپ. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک مسئلہ جو ہے یہ 22 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے، یہ سیاسی مسئلہ نہیں ہے. اس کو سیاست کی نظر نہ ہونے دیں. ایک کنسنسس ڈاکومنٹ ہے، اس کی وہ سیکروسینٹ ڈاکومنٹ ہے، وہ ہماری تاریخ کا ایک سنگ میل ہے. اس ڈاکومنٹ کو پرسو کریں. یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جب ڈیم کا لفظ صرف آپ استعمال کرتے ہیں تو ایمبیگوٹیز، ابہام کریٹ ہوتا ہے. تو میری جناب اسپیکر صاحب آپ کی توسط سے میری ایوان سے یہ ہے کہ اس پہ کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے کہ یہاں پہ پانی کی کرائسس ہے اور اس کا سدباب کرنا ہے. اگر 150 ارب روپیہ آلریڈی اس میں موجود ہے، 122 ارب روپیہ لگ چکا ہے اس پی ایس ٹی پی میں، 23 ارب ہے، آپ اس کو 40 ارب کر دیں. 7 چندے میں اگر 2، 4، 5، 10، 15، 20 ارب روپیہ اور جمع ہو جاتا ہے، اللہ کرے 200 ارب روپیہ جمع ہو، آپ وہ بھی شامل کریں. پارٹیسپیشن ہوگی. یہ ایک قیامت تک جو ہے یہ ایک چیز جو ہے ہماری جو سائیکی ہے، نیشنل سائیکی ہے، اس کا حصہ بن جائے گی. تو اس لیے اس کو پلیز میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ ہمارے بھائی جو ہیں، چاہے وہ کے پی کے سے ہیں، چاہے وہ سندھ سے ہیں یا کسی بھی صوبے سے ہیں، اگر کسی کو اختلاف ہے اس اختلاف کو کنسیڈر کریں اور جو کنسنسس ڈاکومنٹ ہے اس کو پرسو کریں. اور کنسنسس ڈاکومنٹ اپریل میں سائن ہوا ہے، باقاعدہ سیریمنی ہوئی ہے، ایک تاریخی مومنٹ تھا. فواد چودھری صاحب، شاہموز قریشی صاحب. Thank you. شاہموز قریشی صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. جناب اسپیکر، جو محترم ممبر سیالکوٹ نے جس کا ذکر کیا ہے، کسی بات میں اختلاف نہیں کرتا. پارلیمانی روایات میں یہ ہوتا ہے. محترم خواجہ آصف صاحب ممبر فرام سیالکوٹ نے جو پوائنٹ اٹھایا ہے، میں عرض کرنا چاہتا ہوں اور اس ایوان کے لیے کہ کوئی ابہام نہیں ہے، کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. میں کلیئرٹی سے کہنا چاہتا ہوں، یہاں 2-3 بڑے سیکروسنٹ ڈاکومنٹس ہیں. 1991 واٹر ایکارڈ جس پہ چاروں صوبوں نے اتفاق کیا ہوا ہے، ہم اس کو کل بھی اون کرتے تھے اور آج بھی اون کرتے ہیں. جس کنسنسس ڈاکومنٹ کا محترم ممبر نے ذکر کیا ہے اس کو ہم تسلیم کرتے ہیں اور اس پہ کوئی ابہام نہیں ہے اور ہم کسی جھگڑے میں نہیں پڑنا چاہتے. اور تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پوری قوم اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ آج ملک میں سنگین بحران ہے، پانی کا بحران ہے. پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ تاریک ہو جائے گا اگر ہم نے ڈیم کے ایشو کو حل نہ کیا اور نئے ریزروائر نہ بنائے. پوری قوم، پاکستان کا بچہ سب آراہ ہو چکا ہے اور کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. جناب والا، اس پہ اب کوئی جھگڑا نہیں ہے. اب سوال یہ ہے، ہم فیڈریشن ہیں اور میں اس ابہام کو بھی دور کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا صوبہ سندھ، ہمارا خیبر پختونخوا اور اگر ہمارا بلوچستان کے صوبے کالا باغ ڈیم پر اعتراض کرتے ہیں تو ہم کبھی اس کا احترام کریں گے. میں اس ابہام کو دور کرنا چاہ رہا ہوں. بلا وجہ ایک بحث کا آغاز کر دیا گیا ہے جس کی کوئی ضرورت نہ تھی نہ ہے. یہ فیڈریشن ہے، ہم نے فیڈریشن کے چاروں اکائیوں کے نقطہ نظر کا احترام کرنا ہے اور احترام کرتے ہوئے ملک کو آگے لے کر چلنا ہے. ہم اس 40 سال حکومتیں آتی رہی، حکومتیں جاتی رہی اور اس پر کوئی پیش رفت نہ ہوئی، سوائے تقریروں کے کوئی پیش رفت نہ ہوئی. پہلی مرتبہ اب پیش رفت ہوئی ہے، پہلی مرتبہ قوم کو موبلائز کیا گیا ہے، پہلی مرتبہ وزیر اعظم نے اور چیف جسٹس نے قوم کا مطالبہ کیا اور قوم ساتھ دے رہی ہے. اندرون ملک بیرون ملک قوم ساتھ دے رہی ہے. تو اس ایشو کو اس اسپرٹ میں جو آپ نے فرمایا ہے سر ہم تسلیم کرتے ہوئے اس اسپرٹ سے آگے بڑھانا چاہتے ہیں اور اس ایمبیگوٹی کو میں کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں جو آپ فرما رہے تھے. دیر از نو ایمبیگوٹی سر. تھینک یو. جی ایک منٹ. اس طرح ہے کہ میرا عرض یہ ہے کہ اس کے اوپر آپ ایک باقاعدہ ایڈجرن موشن یا کال اٹینشن لے کر آئے کہ اس کے اوپر اسمبلی کے اندر پورا ڈیبیٹ کرے اور اس کی پوری سولوشن سامنے آ جائے. تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ بجائے یہاں تقریر کرنے سے زیادہ بہتر ہوگا کوئی اس پہ ایڈجرن موشن لے کے آئے تاکہ اس کے اوپر ہم کام کر لیں.
جی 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 آئٹم میں تھوڑا ایجنڈا کو آگے لے کے جاؤں ایجنڈا